بصان شيخ العالم رحمة الله عليه قرآن بران يتبه قمرودوك يا متفيو صحابی سندس بارسن شوان حضرت تمیم داری سید پریو رضی اللہ تعالی حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ عجیب صحابی یوں تا قران پاک سے تعلق یوں تا قران پاک سے لگاؤ یوں تا ان نسبت پاس لحاظ وترچن دین رگزن مضبوط کرانی پاک بنا وترچن دین رگزن مضبوط رمضان المبارک سے جاسا یم سات اس سب صالحین نے زندگی کو اچھان چھو امن تے طور یہ رنگ امن تے گئی نسبت دل کو منتقل پتی تے اچھان چھو سانو سب صالحین مسجد چھ تم شخصیت ایمان نظر طریق بلائی تم شخصیت یہ واقعی پور تو حسرات اس ختم قران حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ رحمت اللہ علیہ رحمت الواسعہ ایک سی زنگ پر کھڑا رمضان ایک سی زنگ پر دویم قیام کے سال پس من پر پر مکمل قرآن پاک اور کتی آیت مبارک اس پر واتا وانتاز اليوم ایوہ المجرمون جس کو اشارہ ان قرآن کیا اثر کو ان قرآن بس نکتا اس پران لرزوز گسان اما لسنا پائی یہ قرآن تعلق چیز عجیب لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله انسان سند غمخار آسی روزی قیام تک دو کبری ہنگس تک انبیت سمنز تک عالم سمنز قرآن وجود ہوئی اللہ تعالیٰ سوزی کتابی دی انسان اس آخرت تصور دی آخرت یقین دی رب العالمین تبائی بار بار بدہانی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا رسول اللہ ہم سمجھائیو ہم اس چیز ہم کس بارس مند اختلاف قرآن چو اما یتساءلون عن النبإ العظیم الذی هم فیه مختلفون ہو کلام مقدس کس بارس مند قیام دے کس بارس مند آخر کس آخرت کس تاوری کس بارس مند مروج و اختلاف کران یہ چو ایک بڑ خبر کلا سیعلم انقریب لگ پائی پائی دنیا اسمان چو ہر کا شویر اچھو باسا سانی چشکو چو بیدار اچھو باسا اچھو چشکو سے دنیو نظار کران اچھو باسا اچھو زارا سالم دیو چان اچھو جیلیس اچھو انٹیلیکچوال دنی کس بار اسمان رسپانسیبل لیکن یاد پایو حضرت علی صاحب والان رضی اللہ تعالی عنہ بیدار گو سو یز مزریان بیدار گو سو یز مزریان یز مزریان پای مے کس موقع کرانی پاک زرہ کس موقع ان ساتھوں بھی کائنات سے دربائی کلانی مقدس کھڑا گسی تکہ سرمبائی نے جہنم اس لائق کی
ينجان غنك روز كارا روز كاري وردوا فرمان دي كارس آري سوت التجا اي ربي اني منعته الطعام والشهبات بالنهار اي سادي فرمان دي كار ين يمبند جهنم سنهان ين امس جهنم ربط حاوان ربط بزدلين ربط شمان نبائي بل ملو بيش بزرش مزيد باق شوف يم سويل يم تاي برو فاني مزيد باق منتظم ايك تاي زو خاص خيال نيس مزيد باق استي چه قوم چلان جاني مزدي چه تنگي گسان اور يت رمضان المبارك اسمان چه ويسي تي سواب زياد اخ ربائي دمو الله تعالى دي ستن ربين السواب انتو يوم تنگي اگر اخلاص آسيا زياد قرآن اي بنا انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب الله تعالى دي سفر کرن والے جود اجر بلا حساب کتاب بس متوجہ روجو توي ہم تے روزن پنن کام کران تو تی دی جو پنن چمن سن اتا انشاءاللہ مزید پاکس کرو خصوصی معاون یہ رہ چھ زیاد معاون تو کاسان یت من گیس سعادت سمجھ اگر فنش یہ کا کیا جو ان کے شو مکیو زری انسان ان کے شو اللہ تعالی ان مال زری اللہ تعالی سپرین انسان کاسان بلا بوس عرض کران کہ اللہ تعالی فرمایس اللہ تعالی فرمایس اے روز سے کیا جی سفارش کران فرمان سے فرمان دی گارا کوئی سنا پائے اے ربی انی مناتہ الطعام والشہوات بالنہار ان اس بدروس جن جن حلال ان اس بدروس پنی اس بدس قربت کرن حلال لیکن یتری بوس فاتان ان اس اس تدرس دیوان ان اس اس بیش ستاوان دی ان اس اس بچتان دی کران لیکن یو سی رکان میں يوسي روكا پروردگار اپ کو درخواست اپلیکیشن اور اپ نے درخواست کیا تشفی امی فی مین سفارش کرتا ہے ان سے اس حق اس کو وہ اللہ تعالی بنائے انسان روز ان کے جو اس روز دارن کے کسی پر نہ لگا مہربان رب نے سر کو جن سے اس بار اس کو دیا سانی روز کی بنت شفا کو بھی سے دیا سانی روز کی بنت مسالہ کو بھی سے دیا اس سے کر تن آزاد ازنالی جہنم كلام حضرت عسید بن حزیر سنپریو رضی اللہ تعالی